हिना से बातचीत के बाद इस्माइल ने फाजिल खान के खिलाफ प्लान पे अमल की इब्तिदा कुछ ज़रूरी सामान की खरीदारी से की। फाजिल खान की तबाही के लिए सबसे पहले उसने उसके माली नुकसानात की बाबत सोचा। वो उसे एक दफ़ा ही कत्ल करके मारने की बजाय किस्तों में मारना चाहता था, क्योंकि वो जानता था कि ऐसे बंदों की जान दुनिया में अटकी होती है। बाकी ये तो वो खूब जानता था कि हिना के खिलाफ उससे कोई कार्रवाई नहीं होनी थी। वो जैसी भी थी उसे अजीज थी। उसे इतना बड़ा धोखा खाने के बाद भी वो उसकी मोहब्बत को जहन से खुरचने में नाकाम रहा था। लेकिन इतना ज़रूर हुआ था कि फाजिल खान के लिए उसके दिल में छुपी नफरत में मज़ीद इजाफा हो गया था। उस वक्त वो फाजिल खान की इस कोठी के सामने से गुजर रहा था जहां फाजिल खान अपना ज़्यादा टाइम गुजारता था। फाजिल खान के मामूलात पे नज़र रखने पर उसे मालूम हुआ था कि शाम के बाद वो यहाँ से अपने घर चला जाता था। उसकी पीठ पर एक छोटा सा सफरी बैग लदा हुआ था कि देखने वाले उसे कोई मुसाफिर समझे। अपनी बाइक उसने चंद सौ गज पीछे एक रेस्तोरां की पार्किंग में खड़ी कर दी थी। गेट के सामने से गुजरते हुए उसने गहरी निगाह से कोठी का जायजा लिया। उसे अजीब किस्म की वैरानी महसूस हुई, जैसे कोठी खाली पड़ी हो। हालांकि गेट के मजबूत सतूनों पर लगे दोनों बल्ब रोशन थे, अपने एहसास की वो कोई तौजीह न कर सका। कोठी के सामने मेन रोड गुजर रही थी। रोड के पार उसे एक रेहड़ी वाला नजर आया जो जाने क्या बेच रहा था। उससे चंद कदम के फासले पर एक मालशी माहिराना अंदाज में अपने गाहक के सर में तेल की मालिश कर रहा था। दो आदमी धीमे लहजे में बातें करते उससे आगे रवां थे। एक नशई फुटपाथ पे लेटा धुएं के मरगुले उड़ा रहा था। उन सब पर तैराना निगाह डालते हुए इस्माइल चक्कर काट कर कोठी के पीछे आया। सामने से आने वाले दो आदमियों को देखकर उसने कदमों की रफ्तार सुस्त कर ली। जब वो गुजर गए और गली खाली हो गई तो बिजली की सी सरअत से उछलकर उसने दीवार के ऊपरी किनारे को पकड़ा और दीवार के ऊपर से होता हुआ अंदर लटक गया। नीचे कूदने से पहले उसने दाएं बाएं निगाह दौड़ाई और किसी को मौजूद न पाकर अंदर कूद गया। सामने के हिस्से में रोशन बल्ब ने कोठी की पुश्त पे मौजूद अंधेरे को मलगजी रोशनी में बदल दिया था। नीचे कूदते ही वो दुबक कर दीवार के साथ बैठ गया। साथ ही उसका हाथ जेब में रिंगा और खौफनाक शक्ल के बरेटा को लिए बाहर निकला। चंद लम्हे चुप साधे वहीं बैठने के बाद वो आहिस्ता से उठा और दबे कदमों चलता हुआ अंदरूनी इमारत की पुश्त पर पहुंचा और फिर उसी तरह साइड की दीवार के साथ बेआवाज चलता हुआ आगे बढ़ा। खिड़की के शीशे से झांकने पर उसे कोठी के अंदर अंधेरा छाया नजर आया। मजीद थोड़ा सा आगे बढ़कर उसने आहिस्तगी से कोठी के मेन गेट की तरफ निगाह दौड़ाई, मगर वहां उसे कोई दिखाई न दिया। गेट के साथ बना चौकीदार का कमरा भी उसे अंधेरे में डूबा नजर आया। कोठी के खाली होने का एहसास गहरा हो गया था। मोहतात अंदाज में चलते हुए वो गेट के करीब पहुंचा। चौकीदार कोठरी के दरवाजे के बाहर लगी कुंडी उसके अंदाजों की तस्दीक कर रही थी। वो एक मर्तबा फिर अंदरूनी इमारत की तरफ बढ़ गया। कोठी के खाली होने का गहरा एहसास होने के बावजूद उसने एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ा था। दरवाजों पे तालों की गैर मौजूदगी ने एक मर्तबा फिर उसके दिमाग में अंदेशे जगा दिए कि कहीं उसके खिलाफ फंदा न तैयार किया गया हो, मगर इस सोचने के किसको उसके इधर आने की बाबत मालूम है ने उसे रुकने न दिया। थोड़ी देर बाद पेंसिल टार्च की बारीक रोशनी में वो सारी कोठी छान चुका था। कोठी बिलाशुबह खाली थी, मगर कोठी में मौजूद सामान ये जाहिर कर रहा था कि कोठी मुस्तकिल बुनियादों पर खाली नहीं की गई थी। उसने ज्यादा देर इस बात पे मगज खपाना मुनासिब न समझा और पीठ पर लादा बैग उतारकर कार्रवाई में मसरूफ हो गया। आधे घंटे की मेहनत के बाद बैग में मौजूद तमाम खुद साख्ता टाइम बम वो मुनासिब जगहों पर फिट कर चुका था। फिट करने के बाद उसने सारे बमों पे 20 मिनट का वक्त सेट कर दिया। इस काम से फारिग होने के बाद उसने किचन में जाकर गैस के सारे चूल्हे खोल दिए। खिड़कियां दरवाजे पहले से बंद थे। किचन का दरवाजा अलबत्ता उसने जानबूझकर खुला छोड़ दिया ताकि गैस सारी कोठी में फैल जाए। अगले चंद मिनट में अपनी आमद के रास्ते वो कोठी से बाहर निकल आया। कोठी से दूर हटने के लिए उसने तेजी दिखाई। वो बमुश्किल 100-150 गज दूर आया होगा।
کہ ایک کان پھاڑ دینے والے دھماکے کی آواز اس کی سماعتوں میں گونجی اور اس کے لبوں پہ مسکراہٹ دوڑ گئی۔ کوٹھی کی سمت دیکھنے پر اسے صرف آگ کے شعلے بلند ہوتے دکھائی دیے۔ مطمئن انداز میں سر ہلاتے ہوئے وہ اس طرف کو دوڑا جہاں اس نے اپنی بائک پارک کی تھی۔ یوں بھی دھماکے کی آواز نے لوگوں کی ٹانگوں میں چستی بھر دی تھی، اس لیے اس کا دوڑنا کسی کے لیے حیرانی کا باعث نہیں بن سکتا تھا۔ موٹر سائیکل سٹارٹ کر کے وہ ایک جانب کو روانہ ہو گیا۔ آگ سے ہر موسم میں تپش خارج ہوتی ہے، مگر فاضل خان کی کوٹھی میں لگی آگ ایسی فرحت انگیز اور جان فزا تھی جس نے اس کے سینے میں ٹھنڈک ڈال دی تھی۔ اس لبوں پہ مچلتی مسکراہٹ اس کی اندرونی خوشی کا پتہ دے رہی تھی۔ خوشی اور غم ہر دو ایسی کیفیات ہیں جن میں اپنوں کی کمی شدت سے محسوس ہوتی ہے۔ اس کے دل میں اپنے کے تصور پہ ہنا کا خوبصورت چہرہ ابھرا، مگر اس کے ساتھ ہی یہ سوچ اسے اداس کر گئی کہ وہ کیسی اپنی ہے جسے دکھ دے کر ہی مجھے خوشی ملتی ہے۔ لیکن یہ سوچ اسے فون کرنے سے باز نہ رکھ سکی۔ اس کا رخ ہنا کے گھر کی جانب ہی تھا۔ موٹر سائیکل روک کر اس نے ہنا کا نمبر ڈائل کیا۔ ایئر فون کان میں لگا کر وہ ایک مرتبہ پھر چل پڑا۔ دوسری بیل پر ہی فون اٹینڈ کر دیا گیا تھا۔ جی شاہ جی۔ اس کے لہجے کی اداسی اسماعیل کے لیے حیران کن تھی۔ جانے اتنی جلدی اسے اپنی کوٹھی کی تباہی کا پتہ کیسے چل گیا تھا، وہ مستفسر ہوا۔ خیر تو ہے، اداس کیوں ہو؟ میری اداسی کو چھوڑو، پہلے کب تمہیں میری اداسی کا احساس ہوا ہے؟ البتہ تمہارے لیے ایک خوشخبری ہے۔ اس کی آواز میں ہلکی سی تلخی تھی۔ میں نے سوچا تھا شاید یہ خوشخبری سنانے والا میں ہوں گا۔ بہرحال آپ کو شاید ابھی خبر ہوئی، میں تو اس وقت پاپا کے ساتھ ہی تھی۔ میں سمجھا نہیں۔ آپ پاپا کی گرفتاری کی بات کر رہے ہیں نا؟ فاضل خان کی گرفتاری؟ نہیں، میں اس سے لا علم ہوں۔ میں نے تو کون ہو تم؟ یہاں کیسے گھسے؟ اچانک ہنا کی بھیپری آواز اسماعیل کو حیران کر گئی۔ وہ شاید کسی اور سے مخاطب تھی۔ پھر کسی اجنبی مرد کی ہلکی سی بڑبڑاہٹ اس کے کانوں میں آئی۔ وہ غالباً انگلش میں کچھ بولا تھا، لیکن اس کی بات اسماعیل کی سمجھ میں نہ آ سکی۔ Who are you, Mr. and what's problem with you؟ اسے ہنا کی واضح آواز سنائی دی تھی۔ شاید کوئی انگریز ہے، اس نے سوچا، مگر ہنا کے بیڈ روم میں غصے کی لہر اسے سر سے پاؤں تک سلگا گئی تھی۔ میں نے تمہیں سوال پوچھنے کی اجازت نہیں دی ہے، اور براہ مہربانی یہ موبائل پھینک دو۔ اس مرتبہ اسماعیل کو اس مرد کی آواز بھی واضح طور پر سنائی دی تھی۔ رک جاؤ، ہنا کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی۔ اگر میرے قریب آنے کی کوشش کی تو میں چیخ مار کر اپنے ملازموں کو اکٹھا کر لوں گی۔ میں انہیں ایسی جگہ بھیج چکا ہوں جہاں شاید وہ تمہاری چیخیں نہیں سن سکیں گے۔ ویسے سن بھی سکتے ہیں، لیکن یہ یقینی بات ہے کہ تمہاری مدد کو نہیں پہنچ سکتے۔ بہرحال تم ٹرائی کر کے دیکھ لو۔ تو کیا تم نے انہیں؟ ہنا کی پریشان آواز سن کر اسماعیل کو کچھ ہونے لگا۔ مجبوری تھی، اس کڑی آواز نے اسماعیل کے کانوں میں زہر انڈیلا۔ اگر میں انہیں نہ مارتا تو وہ مجھے قتل کر دیتے۔ کیا چاہتے ہو؟ ہنا کی آواز میں خوف کی لرزش نمایاں تھی۔ فی الحال تو تمہیں ساتھ لے جانا چاہتا ہوں، اور یہ موبائل بند کرو۔ یہ آخری الفاظ اسماعیل کے کانوں میں پڑے اور پھر رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ اسماعیل کے دماغ پر سرخ چادر سی تن گئی تھی۔ ہنا خطرے میں تھی، کوئی اسے اغوا کرنے کی کوشش میں تھا۔ دشمن کی بیٹی ہونے کے باوجود اسے عزیز تھی۔ فاضل خان کی عبرتناک موت کے بعد اس کی سب سے بڑی خواہش ہنا کو اپنی دلہن کے روپ میں دیکھنے کی تھی، اور اس وقت اس کے خوابوں کی دلہن مشکلات میں گھری تھی۔ موٹر سائیکل کی رفتار اس نے انتہائی حد تک بڑھا دی۔ چوک میں لگی سرخ بتی پر رکے بغیر وہ آگے بڑھتا چلا گیا۔ ہنا کا گھر چند کلومیٹر کے فاصلے پر تھا، مگر یہ تھوڑا سا فاصلہ اسے اتنا طویل لگ رہا تھا جیسے اسے دنیا کے دوسرے کنارے تک جانا ہو۔ پھر وہ ہنا کے گھر سے 100-150 میٹر دور تھا کہ وہاں سے ایک قیمتی کار تیز رفتاری سے باہر نکلی اور آگے بڑھتی چلی گئی۔ اسماعیل کی نظر سب سے پہلے اس کی نمبر پلیٹ پر پڑی۔
وہ نہیں چاہتا تھا اندھیرے اور رش کی وجہ سے وہ کار کو کھو بیٹھے۔ اتنی رات گئے بھی رش میں کوئی خاص کمی نہیں آئی تھی۔ پہلے تو اس نے اس جگہ کار پہ حملہ کرنے کا سوچا، مگر پھر احتیاط آڑے آ گئی۔ دشمن اس وقت چوکنا تھا۔ ذرا سی بے احتیاطی سے ہنا کو نقصان پہنچ سکتا تھا، جو اسے کسی صورت گوارا نہیں تھا۔ وہ مناسب فاصلہ رکھ کر اس کا تعاقب کرنے لگا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانیگر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔